تن رب سچے دا حجرا وچ پا فقیرا جھاتی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلا آلی محمد بارک وسلم وصلی علی. ناظرین, آج ہم عرفان نفس کے موضوع پر گفتگو کریں گے. عرفان نفس یعنی کہ اپنی ذات کی پہچان. انسان نے جب سے اس کرہ ارض پر قدم رکھا ہے تب سے اس کے ذہن میں ہمیشہ ایسے سوالات جنم لیتے رہتے ہیں, جیسا کہ میں کون ہوں, میری ابتدا کیا ہے, میری انتہا کیا ہے, میری پہچان کیا ہے, میری حقیقت کیا ہے, مجھے تخلیق کرنے والا کوئی خالق ہے تو وہ کون ہے, اس کی کیا پہچان ہے, اور میرا مقصد حیات کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات میں کوئی بھی چیز بے مقصد یا بے معنی پیدا نہیں فرمائی. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا درجہ عطا کیا ہے, اور پھر اس کی تخلیق کا مقصد بھی سب سے افضل اور اعلیٰ ہے. اسی مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا, کنت کنزا مخفیا فاحببت ان عرف فخلقت الخلق, یعنی میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا, پھر میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, اس لیے میں نے مخلوق کو پیدا فرمایا. تو معزز سامعین, اس حدیث قدسی میں یہ واضح ہو گیا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی پہچان اور معرفت حاصل کرنی ہے, جو کہ انسان کا مقصد حیات ہے. لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی پہچان کس طرح سے حاصل کریں. اس کا طریقہ اس حدیث شریف میں بیان کیا گیا ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, یعنی جس نے اپنی ذات کو پہچانا یقیناً اس نے اپنے رب کو پہچانا. اس کی شرح اس طرح سے ہے کہ عالم لاہوت میں اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح کو روح مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیدا فرمایا, اور اس مقام پر روح کا نام روح قدسی رکھا, اور یہ روح کی وہی حالت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان میرا راز ہے اور میں انسان کا راز ہوں, اور اسی عالم میں تمام ارواح اللہ تعالیٰ کے دیدار میں محو ہیں, اور اسی مقام پر تمام ارواح سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ بلا لیا, جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ آراف میں فرمایا, الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں؟ تو تمام روحوں نے جواب دیا, قالوا بلا, بے شک تو ہی ہمارا رب ہے. حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ کی ترجمانی کرتے ہوئے اپنے کلام میں فرماتے ہیں, الست از خلوت نازے کے برخاست, بلا از پردہ سازے کے برخاست, یعنی الست بربکم کی آواز کس کے ناز کی خلوت سے بلند ہوئی, اور بلا کا پردہ کس کے ساز کے سر سے بلند ہوا. ناظرین, عالم لاہوت وہ مقام ہے جہاں پر انسانی روح یعنی انسان کے علاوہ کسی بھی مخلوق کا داخلہ ممنوع ہے, اور اسی عالم کی سرحد پر معراج کی رات حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے فرمایا کہ اگر میں اس مقام سے ذرا سا بھی آگے بڑھوں گا تو جل جاؤں گا. پھر اللہ تعالیٰ نے روح کو عالم جبروت میں بھیجا, جو کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا مقام ہے, اور اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے روح کو جبروتی لباس پہنایا, کیونکہ روح کو جس بھی مقام پر بھیجا جائے گا اس کو اسی مقام کے لباس کی ضرورت ہوگی, اور اس مقام پر روح کا نام روح سلطانی ہوا. پھر اللہ تعالیٰ نے روح کو عالم ملکوت میں بھیجا, جو کہ ملائکہ کا عالم ہے, اس مقام پر روح کا نام روح نورانی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے روح کو اس بشری جسم میں داخل کیا اور لباس بشر پہنا کر اس عالم میں بھیجا جہاں میں اور آپ اس وقت موجود ہیں, اس مقام پر روح کا نام روح حیوانی یا روح جسمانی ہے. اس لیے کہا گیا کہ روح امر ربی ہے, اور اسی لیے یہ بھی کہا گیا کہ ہر بچہ فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے, یعنی کہ اس کی روح پاکیزہ اور منور ہوتی ہے,
اور آلائش دنیا اور لذت دنیا میں مبتلا نہیں ہوئی ہوتی۔ انسانی عروج کیا ہے؟ انسانی عروج یہ ہے کہ جب انسان روحانی طور پر ترقی کرتا ہوا عالم لاہوت میں روح قدسی کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے تو اسے اپنا عرفان حاصل ہو جاتا ہے، اور یہی انسان کا مقصد حیات ہے، اور اسی روح کی پہچان کو عرفان نفس کہتے ہیں، اور یہی دین کی حقیقت ہے، یعنی مرتبہ انسان کی پہچان اور اس کے حصول کا نام عرفان نفس ہے۔ دوسرے الفاظ میں اگر کہا جائے تو خود شناسی اور خود بینی کا نام عرفان نفس یا دین ہے۔ اب خود شناسی یا خود بینی کیا ہے؟ خود شناسی یا خود بینی یہ ہے کہ انسان کی تخلیق دو چیزوں سے عمل میں لائی گئی۔ ایک انسان کا یہ ظاہری وجود ہے جو ہڈیوں اور گوشت پوست کا بنا ہوا ہے، اسے جسم یا تن بھی کہتے ہیں، اور دوسرا وجود انسان کا باطن ہے جسے ظاہری آنکھ سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ عارفوں کی اصطلاح میں اس کو قلب، روح، من یا باطن کا نام دیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس وجود کو فنا نہیں ہے، اگر ظاہری جسم اس سے چھن بھی جائے تو اسے قائم رہنا ہے۔ معرفت الہی اور جمال خداوندی کا مشاہدہ اس کی خاص صفت ہے۔ جزا اور سزا اسی کے لیے ہے، عبادت کا حکم بھی اسی باطنی وجود کو ہی ہے، اور سعادت اور شقاوت بھی اسی کا مقدر ہے، اور اسی وجود کی حقیقت سے آگاہی کا نام دین ہے۔ ناظرین، آج کے اس دور میں یہ مشکل آن پڑی ہے کہ جب بھی باطن کا کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو ان تمام قرآنی آیات کو جن میں علم باطن کے بارے میں واضح اور روشن ہدایات موجود ہیں، ان کو کچھ لوگ متشابہات کہہ کر گزر جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بارہا مقامات پر انسان کو اپنے اندر غور و فکر کرنے کی تلقین کی ہے، جیسا کہ اللہ پاک فرماتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، اور میں تو تمہارے اندر موجود ہوں، کیا تم نے دیکھنے کی کوشش نہیں کی؟ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم تو تمہاری شہرک سے بھی زیادہ کریم ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنفُسِهِمْ، کیا تم اپنے اندر غور و فکر نہیں کرتے؟ ناظرین، ایسی بارہا آیات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے علم باطن اور باطن کی طرف ہماری توجہ دلانے کی کوشش کی ہے۔ فقراء اور اولیاء کرام نے انسان کو اپنی ذات کی پہچان کا درس دیا ہے، کیونکہ جب انسان کو اپنی ذات کی پہچان حاصل ہو جاتی ہے تو اسی راستہ پر چلتے ہوئے انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات کی پہچان حاصل ہوتی ہے، اور یہی مقصد حیات ہے۔ لیکن انسان کے قلب، روح، من کے کفل کو کھولنے کی کلید صرف اور صرف ذکر و تصور اسم اللہ ذات ہے، بشرط یہ کہ وہ کسی مرشد کامل اکبر صاحب مسمہ ذات سے حاصل ہوئی ہو۔ تو ناظرین، ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ جب سے ہم نے اپنے اندر غور و فکر کرنا چھوڑ دیا ہے، تب سے ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے دور ہوتے چلے گئے ہیں، اور اخلاقی پستی کا شکار ہو کر مرتبہ حیوانیت تک پہنچ گئے ہیں۔ تو آئیں ہم سب اپنے اندر غور و فکر کریں، اور اپنی حقیقت کو پہچان کر اللہ تعالیٰ کی ذات کی پہچان حاصل کریں، جو کہ انسان کا مقصد حیات ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔